کربلا جانے کی خواہش ہے مگر ہوں میں غریب، جانے کس دن مجھے ہوگا تیرا دیدار نصیب، تیری دہلیز پہ مر جاؤں میں روتے روتے اور دفنا دیا جاؤں تیرے روزے کے قریب، یا حسین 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 یا حسین، قافلے کتنے سوئے کر وہ بلا جاتے ہیں، لاکھوں زار تیرے در پہ چلے آتے ہیں، کیا خطا ہو گئی ہم سے ہمارے مولا، ایک ہم ہیں جو تڑپتے یہی رہ جاتے ہیں، یا حسین